وشو بابا كاتشو روزان دي ها كاتشو روزان كاتشو شوتينج يا بابا كوري شو اش بطا شو كوري شو اش انا كوري بطا تو شو كوري بدنامي كاي تو شو تو شو كوشن كاي شو تو بدنام كلا تو كوي شو كاي تو آدمی کیسے چھوڑا ان کو گیٹ سے میں میرے کو نہیں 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 خیر پہلے میں نہیں پورا انویسٹیگیٹ کرنا ہے ہاں یہ دیکھو یہ آپ لوگوں کا کرشمہ ہے یہ انہوں نے یہ لکھ کے رہے ہیں میرے کو اس کو فوٹوگراف کھینچ دیتے تھے ان کو چھوڑا نہیں ابھی पिछले साल गया पहली बार नहीं तुम यही करते नहीं नहीं गेट छोड़ना नहीं भी धंधा बना के रखा है और कश्मीरी को बदनाम कर रहे हैं हाँ उधर से डंडा भी और कौन है तुम्हारे